कभी कोई मुसलमान होते हुए होली मनाने लग जाता है और कभी कोई मुसलमान होते हुए क्रिसमस मनाने लग जाता है। और जब इस तरह की वीडियो सामने आती है, लोग उन पर लान तान करते हैं, तो तब वो कहते हैं कि हमने कौन सा गुनाह कर दिया। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों देखें, कितनी अजीब सी बात है ना, जब इंसान गरीब होता है, उसके पास पैसे नहीं होते, गुर्बत होती है, दर दर की ठोकरें खा रहा होता है, तब उसे हर वक्त अल्लाह याद होता है। वो अपने कपड़े भी बड़े तहजीब वाले पहनता है, दुपट्टे भी करता है, फिर वो अपने आप को बचा कर भी रखता है, अपने आप को उस कल्चर में बसा के रखता है कि यार मुझ पर कोई उंगली ना उठाए। लेकिन जब पैसा, दौलत, शोहरत आती है तो अपने कल्चर, अपने इक़्तिदार को, अपनी बातों को, अपने माँ बाप की तरबियत को, अपने ख़ानदान के नाम को भूल कर वो सब कुछ करने लग जाते हैं जिससे दायरा इस्लाम से इंसान खारिज हो जाता है। दुनिया में बहुत सारे मज़ाहिब हैं, हर इंसान अपने मज़हब के मुताबिक ज़िंदगी गुजार है, हमें किसी के मज़हब से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब हमारे अपने, जिनको हम फॉलो करते हैं, वो एक्ट्रेस जिनको हम देखते हैं, जिनके हम फैन हैं, वो जब किसी और कल्चर को प्रमोट करने लग जाते हैं, कभी कोई मुसलमान होते हुए होली मनाने लग जाता है और कभी कोई मुसलमान होते हुए क्रिसमस मनाने लग जाता है। और जब इस तरह की वीडियो सामने आती है, लोग उन पर लान तान करते हैं, तो तब वो कहते हैं कि हमने कौन सा गुनाह कर दिया। क्योंकि वो नहीं जानती, वो ये बातें भूल जाते हैं, हमारे एक्टर्स, हमारी सेलिब्रिटीज, कि कभी जब उनके पास कुछ नहीं हुआ करता था तब वो इन बातों का ख्याल रखा करती थी। ये वीडियो बनाने का मकसद ये नहीं है कि आप किसी भी एक्टर को गालियां दें या उनको बुरा भला कहें। बस मेरा बनाने का मकसद ये है कि इनको देख देख कर कहीं आप भी ये सारे काम आम ना समझने लग जाएं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल क्रिसमस चल रही है और हमारे क्रिश्चियन जितने भी भाई हैं जो हमारे पाकिस्तान में रहते हैं, हम सभी उनके इस त्यौहार में उनको मुबारकबाद नहीं दे सकते। ये उलमा इकराम कहते हैं कि हम उनको मुबारकबाद नहीं दे सकते, लेकिन उनके त्यौहार में हम कोई रंग में भंग भी नहीं डाल सकते। उनके इस त्यौहार में हम उनके लिए कुछ बुरा भी नहीं कर सकते और ना ही इस्लाम इसकी इजाजत देता है। लेकिन हमारे पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस सबूर अली, उन्होंने क्रिसमस डिनर रखा था जिस पर बहुत सारे एक्टर्स आए। उन्होंने क्रिसमस ट्री भी तैयार किया, खुद कपड़े भी वैसे पहने, मतलब वैसे तो वो बहुत ज्यादा वल्गर कपड़े पहनती हैं। आज मैं आपको उनकी थोड़ी हिस्ट्री भी बताऊंगा, उनकी जिंदगी के वो लम्हात भी बताऊंगा जिनके बारे में जानकर आप हैरान होंगे कि कभी क्या, मतलब आज से कुछ अरसा पहले तक वो कितनी गुर्बत की जिंदगी गुजारा करती थी। लेकिन आज जब उनके पास पैसा आ गया तो उनके सर से दुपट्टा भी उतर गया, उनके वो सीधे सादे अच्छे सोबर कपड़े भी उतर गए। और उसके बाद सबूर अली इंडस्ट्री में वो सारे कैरेक्टर्स करने लग गई जिन कैरेक्टर्स को करने में बहुत सारी एक्ट्रेस को हिचकिचाहट महसूस होती है। वो सीन्स जो कि टीवी पर बहुत सारी एक्ट्रेस नहीं कर पाती, इनकार कर देती है, वो सभी सबूर अली कर लेती है। लेकिन सबूर अली ने अभी जो क्रिसमस डिनर रखा और वहां पर सारे दोस्तों को इकट्ठा किया, जहां पर एमन खान और उनके शोहर मुनीब भट्ट मौजूद थे, मिनाल खान और उनके शोहर भी मौजूद थे। जब इन्होंने ये क्रिसमस डिनर रखा और उसके बाद ये सारी तस्वीरें सोशल मीडिया पर लगाई तो लोगों ने इनको बहुत हेट, बहुत बुरा भला, बहुत कुछ कहा। और उसके बाद सबूर अली के कपड़ों पर जो तनकीद की गई, और बहुत सारे लोगों ने कहा कि जब हमने आपको पहली बार महमूदाबाद की मलकाए में देखा था, महमूदाबाद की मलकाए एक ड्रामा आया था, उसमें जब हमने देखा था, ये सजल अली की बहन है, आप सभी को पता होगा, इन दोनों को देखा था तो लोगों को अब यकीन नहीं आता क्या ये वही दोनों बहनें जिनको कभी हमने कुछ अरसा पहले इतना सोबर, बल्कि बहुत सारे ड्रामों में इनके सर से दुपट्टा नहीं उतरता था और बहुत सारी जगहों पर इनकी वालदा इनके साथ जाया करती थी। आप सबको शायद नहीं पता हो तो इनके वालिद ने दूसरी शादी कर ली थी, और जब इनके वालिद ने दूसरी शादी कर ली तो इनकी वालदा इनको लेकर कराची आ गई। और कराची आने के बाद इनके हालात बहुत खराब थे। ये दोनों बहनें मार्केटिंग की जॉब किया करती थी। इनकी एक दोस्त ने इनको बताया कि हमारे ऑफिस के करीब ऑडिशंस हो रहे हैं, तो कब तक हम मार्केटिंग की जॉब में धक्के खाती रहेंगी, सारा दिन इधर उधर, और चंद पैसों के लिए हम सारा दिन खुआर होती रहेंगी, चलते हैं ऑडिशन देते हैं। ये दोनों बहनें गई और वहां पर ऑडिशन दिया। हुमायूं सईद ने इनको कास्ट कर लिया और पहला इनका ड्रामा था महमूदाबाद की मलकाएं। इन दोनों की जिंदगी को देखकर, कपड़ों को देखकर लगता था कि वाकई इनकी तरबियत बहुत अच्छी हुई है। लेकिन वक्त के साथ जब इनके पास पैसा आया, दौलत आई, शोहरत आई, आज इनके पास इतना पैसा है
کہ پیسے سے یہ اپنے آپ کو ڈھک سکتی ہیں، لیکن اتنا پیسہ آ گیا ہے کہ پورے کپڑے پہنتے ہوئے ان کو شرم آتی ہے۔ سنیتا مارشل نے بھی کرسمس منائی، ان کے شوہر نے بھی ان کے ساتھ منائی، لیکن یہاں پر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سنیتا مارشل تو کرسچن ہے، ان کے شوہر مسلم ہیں، لیکن چلیں انہوں نے اپنی بیوی کا ساتھ دیا۔ یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس پر میں کیا رائے دوں، لیکن سنیتا مارشل تو چلیں اپنے مذہب کے حوالے سے اپنا تہوار منا رہی تھی، تو ان کو برا بھلا کہنا آپ لوگوں کا نہیں بنتا۔ لیکن ان کو جب برا بھلا کہا گیا تو مجھے یوں لگا کہ آج سے کچھ دن پہلے ہی ان پر بہت زیادہ اٹیک ہوئے، بہت زیادہ ان کو برا بھلا کہا گیا، جب پاکستان کے بہت بڑے ڈیزائنر، ہندو ڈیزائنر ہیں دیپک پروانی، وہ اپنے گھر میں دیوالی اور ہولی کا فنکشن رکھتے ہیں اور وہاں پر یہ سبھی ایکٹرز وہاں پر پہنچے ہوتے ہیں اور وہاں پر جا کر یہ خوب ہلا گلا کرتے ہیں، ہولی مناتے ہیں اور دیوالی بھی مناتے ہیں اور یہ سارا کچھ کرتے ہیں، تو یہ سب بھول جاتے ہیں۔ دیکھیں بہت سارے ہمارے انڈین فینس اس بات کو سمجھ نہیں پاتے۔ دیکھیں آپ کے ہاں کوئی تہوار ہوتا ہے، اس میں ہم آپ کے تہوار میں آپ کے لیے کچھ برا نہ کریں، یہ ہمارے اسلام کی تربیت ہے کہ کوئی اپنا تہوار منا رہا ہے تو اس کو ہم کچھ بھی نہ کہیں، اس کے لیے کوئی اذیت نہ بنائیں، لیکن اس پر ہمیں ہمارا مذہب منع کرتا ہے کہ ہم کسی کے تہوار میں اس کو مبارکباد نہیں دے سکتے اور نہ ہی اس کے تہوار میں شرکت کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارے اسلام میں، ہمارے دین میں سختی سے ممانعت ہے۔ اس لیے آپ اس بات کو سمجھیں کہ ہم آپ کے تہوار یا آپ کے مذہب کو نہ تو ہم گالی دیتے ہیں، نہ ہم برا بھلا کہتے ہیں اور نہ ہی ہم آپ کے تہوار میں شرکت کر سکتے ہیں۔ لیکن ہمارے ایکٹرز آج کل نہ جانے کس طرف چل پڑے ہیں، ہولی بھی مناتے ہیں، دیوالی بھی مناتے ہیں، کرسمس ڈنر بھی رکھتے ہیں اور کرسچنز والے لباس بھی پہنتے ہیں اور کرسچنز والے کیک بھی کاٹتے ہیں۔ جس طرح سے کرسچن اپنی شادیوں پر کیک کاٹتے تھے، اسی طرح سے کیک کاٹنے کو فیشن سمجھا جاتا ہے۔ آپ سبھی جگہوں پر دیکھ لیں، ڈکی کی شادی پر بہت بڑا کیک لایا گیا، بہت اچھی شادی، بہت کامیاب زندگی، لیکن یہ بات سمجھ سے ان کی باہر ہو گئی کہ کیک کاٹنا ہماری تہذیب، ہمارے تہوار اور ہمارے کلچر کا حصہ نہیں ہے۔ اس کے بعد ہیلووین کا بھی اب تو فنکشن منایا جا رہا ہے، پہلے یہ فنکشن صرف باہر ہوا کرتے تھے، باہر کے لوگ منایا کرتے تھے، پاکستان میں صرف ایلیٹ کلاس کے لوگ منایا کرتے تھے، لیکن اب سکول، کالجز، ہر جگہ پر اس فنکشن کو عام کر دیا گیا اور کہا یہ جاتا ہے کہ کل جب آپ آئیں گے تو اپنے اتنے پیارے چہرے کو جن بھوت کے چہرے میں بدل کر لے آئیے گا، اور یہ سب کچھ بھی منانے لگ گئے۔ اس کے ساتھ اگر ہم ایمن اور بنال کی بات کریں تو انہوں نے چائلڈ سٹار کے طور پر اپنا کیریئر سٹارٹ کیا تھا، ان کے والد ان کے ساتھ آیا کرتے تھے، انہوں نے بہت محنت کی، جب تک ان کے والد ان کے ساتھ رہا کرتے تھے تب تک ان کے بھی کپڑے بہت ڈیسنٹ ہوتے تھے، سوبر ہوتے تھے، لیکن جیسے ان کے والد کی ڈیتھ ہوئی اس کے بعد انہوں نے کوئی دیوار نہیں رکھی، مطلب انہوں نے کوئی حد نہیں رکھی۔ لیکن شادی کے بعد ایک بات اچھی ہے کہ انہوں نے شوبز انڈسٹری کو چھوڑ دیا اور کہا کہ ہم اپنے بچوں کو ٹائم دینا چاہتی ہیں، بچوں کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہیں۔ لیکن مجھے سمجھ یہ نہیں آتی کہ یار آپ لوگ ہی تھے نا، سجل، صبور، ایمن، میوشیات، آپ سبھی تھے جن کو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ جب انڈسٹری میں آپ آئی تھی تو فل سلیو کپڑے پہنا کرتی تھی، آپ سر پہ دوپٹہ ہوا کرتا تھا، اور آپ کو وقت یاد آتا ہوگا کہ جب آپ کے والد نے دوسری شادی کر لی تھی تو آپ کو وقت یاد کبھی تو آتا ہوگا کہ کتنی غربت تھی اور آپ اللہ سے دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ سب کچھ عطا کر دے، روزی دے دے، ہمارے حالات اچھے کر دے۔ دیکھیں حالات اچھے ہو گئے، اللہ نے پیسہ بھی دے دیا، سب کچھ دے دیا۔ یہ سوچیں کہ یہی اللہ جو ہمیں زندگی دیتا ہے، پیسہ دیتا ہے، عزت دیتا ہے، وہی اللہ یہ سب کچھ واپس لے لے گا، یہ سانسیں، یہ سب کچھ واپس لے گا، اور ہمیں ایک دن لوٹ کر جانا ہے اپنے اللہ کے پاس۔ جس دن ہم اپنے اللہ کے پاس جائیں گے تب ہم کیا جواب دیں گے؟ ایک لمحے کے لیے سوچیں۔ دیکھیں اب تو اللہ نے آپ کو سب کچھ دے دیا ہے، اب تو آپ نے ظاہر ہے بہت سارے ایکٹرز اپنی بہت ساری چیزیں بنا لیتے ہیں جس کے بعد ان کو کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کے بعد آپ کے انسٹاگرام پر اتنے فالوورز، سب کچھ ہے، آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ان چیزوں پر عمل کر لیں کہ ہم کم سے کم اپنے آپ کو اتنا تو رکھیں گے، کورڈ رکھیں گے، چلیں اگر اس انڈسٹری میں رہتے ہوئے ہم غلط کام نہ کریں، بری چیزیں نہ کریں تو خاموش، اس کے ساتھ کم سے کم ہماری ایکٹریس اس بات کا ہی خیال رکھ لیں، یہی سوچ لیں کہ یار چلو سب کچھ نہیں چھوڑ سکتے، کم سے کم اپنے آپ کو کور تو کر سکتے ہیں کیونکہ لوٹ کر جانا ہے۔ دیکھیں زرنش خان سب کچھ چھوڑ دیا، اس کے بعد اور بہت سارے ایکٹرز ایکٹریس
انہوں نے سب کچھ چھوڑا. آپ سب کچھ نہیں چھوڑ سکتی تو کم سے کم یہ فنکشنز بنانا ہی چھوڑ دیں. بہرحال امید ہے کہ میری باتیں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, لیکن آپ لوگوں سے یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اگر میری کوئی بات آپ لوگوں کو بری لگی تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.